सेट हो गया। ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم لائق احترام علماء کرام معزز سامعین بزرگان دین میرے بھائیوں اور دوستو اللہ جل شانہ کا تمام کرم اور احسان ہے کہ اس نے ہمیں اور آپ کو دین اور ایمان کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھا ہے، باقی رکھا ہے۔ یہ اس کا بہت بڑا کرم ہے کہ اس نے ایمان کی دولت سے مالا مال کیا۔ اس پر ہم اور آپ پوری زندگی اللہ کا شکریہ ادا کریں، وہ کم ہی کم ہے۔ مزید احسان اس نے یہ فرمایا کہ اپنے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت مبارکہ میں پیدا فرمایا۔ اللہ تعالیٰ کی بے شمار رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں تمام انبیاء اور رسولوں پر، خاص کر کے اس کے آخری رسول احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات عالیہ پر۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کی شان میں قرآن مجید میں بہت کچھ کہا ہے۔ آپ کا مقام، آپ کا مرتبہ اتنا بڑا کہ علماء شورا کہنے پہ مجبور ہو گئے کہ عبادت خدا بزرگ تئی قصہ مختصر۔ مختصراً یہ سمجھ لو کہ اللہ کے بعد سب سے بڑی شخصیت جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے۔ آپ نے اگر نبی کی مان لی تو اللہ کی مان لی، آپ نے اگر نبی کی اطاعت کر لی تو اللہ کی اطاعت کر لی، آپ اگر نبی کی سنتوں پر چلتے رہے تو اللہ آپ سے خوش ہوتا رہا، آپ اگر نبی کے اقوال افعال کو اپناتے رہے تو اللہ کی رضا مندی آپ پر اترتی رہی۔ اللہ کی ساری خوشنودی کا تعلق جناب محمد الرسول اللہ کی ذات اقدس سے ہے۔ اگر آپ باعزت جینا چاہتے ہو، اگر آپ یہ چاہتے ہو کہ اللہ کی رحمتیں آپ پر مسلسل اترتی رہیں، تو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے لیے، ہمارے لیے، سب کے لیے اسوہ، آئیڈیل اور نمونہ ہے۔ ہم ویسی ہی زندگی گزاریں۔ صحابہ خانہ بدوش، گھروں کو چھوڑنے والے، اپنی تجارتوں کو چھوڑ کر نبی کو پانے والے،
اپنے آبا و اجداد کے مکانوں کو ترک کرنے والے لٹے پٹے مسلمان، مگر نبی کا ساتھ نہ چھوڑا۔ وہ لٹے پٹے مسلمان مدینہ پہنچنے کے بعد، اس گاؤں میں پہنچنے کے بعد، ایسا بھی وقت آیا کہ ان مہاجروں میں دو دو کروڑ کا چندہ ایک ایک محفل میں دے بیٹھے۔ اسی نبی کے بارے میں کچھ میں کہنا چاہتا ہوں۔ میں نے کل وسئی کی ایک آدھ مسجد میں جس آیت کو میں نے پڑھا ہے اس کے ایک جز پر میں نے تقریر کی تھی، اور آج میں ایک دوسرے اسی آیت کے دوسرے جز پر بولنا چاہتا ہوں۔ غور سے سنیے، ایمان انشاءاللہ تازہ ہو جائے گا، اور میں صرف حدیثوں کا ترجمہ سناؤں گا اور کچھ نہیں سناؤں گا انشاءاللہ۔ اللہ نے فرمایا، لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم۔ لقد جاءكم رسول من انفسكم، اللہ نے پہلی بات کہ تمہارے پاس رسول آیا، تمہارے اندر سے آیا، یعنی یہ نور نہیں ہے، یہ بشر ہے، بشر بن کر کے آیا۔ پہلی بات کہی اللہ نے، عزیز علیہ ما عنتم، تمہارے نبی کے اوپر تمہاری تکلیف دیکھی نہیں جاتی، برداشت نہیں ہوتی، چاہے دنیاوی تکلیف ہو نبی برداشت نہیں کر پاتا، چاہے دینی تکلیف ہو نبی دیکھ کر برداشت نہیں کر پاتا۔ دوسری بات، تیسری بات اس کی وضاحت یہاں کرنا چاہتا ہوں، حریص علیکم، وہ نبی تم لوگوں کے لیے حریص ہے، اتنا ریس اتنا ریس، دن بھر دوڑے رات بھر دوڑے، اللہ اللہ کرے اور اللہ کے بندوں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر جنت کی طرف لائے، جہنم سے بچائے، توحید کی طرف لائے، شرک سے بچائے۔ قرآن میں ایک مقام پر اللہ نے اپنے اسی حبیب کی شان کو یوں بیان کیا ہے، فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَّفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَٰذَا الَّذِي سَيَصْفَىٰ۔ میرے حبیب، آپ کو میں دیکھ رہا ہوں، اللہ اپنے حبیب کی شان میں کہہ رہا ہے، او میرے حبیب، میں آپ کو دیکھ رہا ہوں کہ آپ اپنی جان کو ہلاکت میں ڈال دیں گے، آپ اپنے آپ کو برباد کر دیں گے اگر یہ لوگ اس قرآن پر ایمان نہیں لائیں گے۔ لگتا ہے آپ ان کے پیچھے جان دے دیں گے اپنی، یہ نبی کے بارے میں اللہ خود کہہ رہا ہے۔ ایک مقام پر اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ نے اسی چیز کو واضح فرمایا کہ میرے صحابہ، میرے ساتھیو، تم اللہ کی جہنم میں کود رہے ہو اور میں تمہاری کمر پکڑ پکڑ کے کھینچ رہا ہوں۔ 23 سالہ نبی کی زندگی ہے، اللہ کی قسم، چاہے مکہ کی 13 سالہ زندگی ہو، چاہے مدینے کی 10 سالہ زندگی ہو، اپنے نبی کی 23 سالہ زندگی دیکھ لو۔ تمہارا نبی تمہارے لیے، تمہارا نبی اپنی امت کے لیے، تمہارا نبی اللہ کی جنت میں داخلہ کرانے کے لیے اتنا پریشان، اتنا پریشان۔ ایک باپ اپنی اولاد پر اتنا پریشان نہیں، یہ خاندان کا آدمی اپنے خاندان کے لیے اتنا پریشان نہیں جتنا نبی اپنی امت کے لیے پریشان نظر آیا۔ مسلم شریف کی روایت، اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ کا ایک پیارا صحابی نبی کے پاس آیا، ایسا صحابی جو فاقے پر فاقہ کرتا مگر نبی کا ساتھ نہیں چھوڑتا،
کہ اللہ کے نبی کی زبان سے کون سی بات نکل جائے اور میں سن نہ پاؤں. علماء فضلہ سے پوچھنا, بخاری شریف, مسلم شریف, ترمذی شریف, ابن ماجہ شریف, موطا شریف, حدیث کی اکثر کتابوں میں جتنی حدیثیں اس صحابی سے مروی کسی سے مروی نہیں. حضرت ابو ہریرہ, سمجھ رہے ہو, یمن کا رہنے والا, قبیلے دوس کا رہنے والا, آئے اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, اور آئے تو اللہ کے نبی کے سامنے کھڑے ہو کر کے رونے لگے. اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ہریرہ کو روتے ہوئے دیکھا, پوچھا, ابو ہریرہ آخر تم رو کیوں رہے اور رونے کی وجہ کیا ہے؟ آواز بڑھا ہو یار, مقرر آدمی ہے, مائک چاہیے, تلاوت تھوڑا نہ کر رہے ہیں کہ دھیرے دھیرے, ابھی ہم لوگوں کا وولٹیج بڑھے گا, پاور چاہیے, تقریر سننے کے لیے مائک چاہیے, مائک نہیں تو پھر تقریر کیا ہوگی. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ یا رسول اللہ, آہا, اپنے گھر کا دکھڑا لے کر کے آئے, اپنی پیاری امی کا دکھڑا لے کر کے اللہ کے نبی کے پاس آئے, کہہ رہے کہ یا رسول اللہ انی ادعو امی علی الاسلام, اے اللہ کے نبی میں اپنی اماں کو اسلام کی دعوت دیتا رہا, بیٹا ایمان لے آیا ہے مگر ماں ایمان نہیں لائی ہے, آج نبی کی خدمت میں وہ صحابی رو رہا ہے, کہہ رہے ہیں یا رسول اللہ انی ادعو امی علی الاسلام, میں اپنی ماں کو اسلام کی دعوت دیتا رہا لیکن میری ماں اسلام کی بات سننے کو تیار نہیں, آپ کی شان میں میری امی گستاخیاں کرتی, نازیبا باتیں بولتی, ایسی ایسی بات میری ماں بول جاتی جس کو میں آپ سے بیان نہیں کر سکتا. اے اللہ کے رسول, آج شام میں عجیب ماجرا پیش آ گیا, جا کر کے میں نے اپنی امی سے پھر کہا, امی اسلام قبول کر لو, آج کے دن میری ماں نے اتنا برا بھلا آپ کو کہہ دیا کہ میں برداشت نہیں کر پایا, بھاگ کر آپ کے پاس آیا ہوں, سوچا کہ اللہ کے حبیب سے لاؤ اپنی امی کے بارے میں دعا کروا لوں کہ میری امی ایمان لے آئے, نبی کی دعا ضائع نہیں جائے گی. یا رسول اللہ آپ میری امی کے لیے دعا کر دیجئے کہ وہ ایمان لے آئے. اللہ نے اپنے حبیب کی شان میں کہا, حریص علیکم, یہ نبی تم لوگوں کے لیے, تم لوگوں کے دین کے لیے, تقوی کے لیے, اللہ کے لیے بڑا حریص ہے. اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھایا اور اٹھا کر کہا, اللہ حمد امہ بھی ہو رہی را, اے اللہ ابو ہریرہ کی ماں کو تو ہدایت دے دے. اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ کی دعا صحابی کی ماں کے لیے ہو رہی ہے کہ اے اللہ ابو ہریرہ کی ماں کو تو ہدایت دے دے. اللہ کے نبی کی زبان سے دعا بند ہو گئی. حضرت ابو ہریرہ اللہ کے نبی کی صورت پیاری پیاری دیکھ رہے ہیں اور نبی کی زبان سے نکلنے والی دعاؤں کو سن رہے ہیں. اللہ کے نبی کی زبان سے دعا بند ہوئی, ابو ہریرہ اسی محفل سے بھاگنا شروع کر دیے کہ چلے دوڑ کر کے اپنے امی کو بتلا دیں کہ امی آج میں نے آپ سے نبی سے دعا کرائی ہے آپ کے بارے میں اور اللہ کے نبی نے آپ کے لیے ہدایت کی دعا کر دی ہے. حضرت ابو ہریرہ اسی محفل سے بھاگے اور چلے جا رہے ہیں, بھاگتے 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 گھر کے قریب پہنچے, ان کی اماں نے دیکھا کہ میرا بیٹا آ رہا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی دیکھا کہ میری امی دروازے پہ کھڑی ہیں,
ان کی امی نے دیکھنے کے بعد کہا یا ابا ہریرہ مکانک، اے ابو ہریرہ رکو بھائی ٹھہر جاؤ. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کی ماں نے کہا بیٹا رک جا آگے نہ. ابو ہریرہ رک گئے، بیان کر رہے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ میری امی نے دروازہ بند کر لیا، دروازے کے قریب کچھ ہی دوری پر تھے. وہ کہہ رہے ہیں کچھ وقت تھوڑا ہی گزرا تھا کہ انی سمے تو خز خز تلما، میرے کان میں پانی کے کل کلاہٹ کی آواز آ رہی ہے کہ گھر کے اندر کوئی پانی گرا رہا ہے، پانی کے گرنے کی آواز آ رہی. تھوڑا سا وقت گزرا، کہا دروازہ کھلا، کیا دیکھتا ہوں کہ میری امی نہا کر کے کپڑا پہن کر کے دروازے پہ کھڑی ہے. میں دوڑ کر چلا کہ اپنی امی کو بشارت سناؤں کہ امی آپ کے لیے نبی نے دعا کر دیا ہے. حضرت ابو ہریرہ نے ابھی اپنی امی کو سنایا نہیں تھا کہ اس سے پہلے ہی ان کی امی نے کہہ دیا اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ. اے میرے بیٹے، میں شہادت دے رہی ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود سچا نہیں اور محمد اللہ کے رسول نے سنایا نہیں تھا، ابھی کہا نہیں تھا. رسول کی دعا اپنی امت کے حق میں، تمہارا نبی تمہارے لیے اتنا پریشان ہو کے گیا. ماں نے کلمہ پڑھ دیا، ابو ہریرہ سن لیے، نبی نے دعا کیا تو نبی کے دربار سے بھگے گھر آئے. ادھر ماں نے ابھی سنا نہیں کہ کلمہ پڑھ دیا، وہاں سے پھر بھاگ کر کے نبی کی طرف چلے. اب وہاں سے بھاگنا شروع کیا کہ چل کر کے اللہ کے حبیب کو بتا دوں کہ یا رسول اللہ آپ کی دعا قبول ہو گئی اور میری امی نے آپ کا کلمہ پڑھ لیا. وہاں سے بھگے، بھاگتے بھاگتے آئے، اللہ کے نبی وہیں بیٹھے ہوئے ہیں. اکثر آپ کا نبی کی کائنات میں اس طرح کسی ماں نے پیدا نہیں کیا. دنیا کے سارے مدبر، دنیا کے سارے سپہ سالار، دنیا کے سارے مفکر پریشان ہیں کہ ایک اناتھ، ایک یتیم، ایک غریب گھر کا لڑکا کیریکٹر کا وہ کون سا پاور تھا کہ دیکھتے ہی دیکھتے پورے عرب کو اپنے کنٹرول میں کر لیا تھا. یہ آپ تقریروں ہے غیروں کے الزامات، تلوار سے پہلا، روپے سے پہلا. تمہارا نبی یتیم تھا، یتیم بکریاں چرانے والا، تمہارا نبی. آپ بھی جانتے نہیں ہو اپنی تاریخ، ڈیفنس کرنے کا طریقہ بھی نہیں معلوم ہے کہ میں کیسے دفاع کروں. اسلام کا تعلق قطعی تلوار سے نہیں. کیوں؟ اللہ کے نبی پیغمبر بنائے گئے، غار حرا سے نکل کر کے گھر آئے، اپنی بیوی کو سنایا. سنتے ہی خدیجہ مکہ کی سب سے بڑی تاجرہ ایمان لے آئی. خالی قرآن سنتے ہی، ابھی ایک دو گھنٹہ گزرا تھا، علی کہیں گئے تھے، آئے وہ بھی گھر میں قرآن سنے. آہا، شیر خدا سنتے ہی فوراً ایمان لے آیا. زید ابن حارثہ بھی کہیں سے لوٹ کر آئے اور گھر میں پہنچے، قرآن سنا، زید ابن حارثہ بھی ایمان لے آیا. ابھی دن بھی نہیں گزرا تھا کہ خدیجہ مومنہ ہو گئی، علی مومن ہو گئے، زید ابن حارثہ مومن ہو گئے. مکہ مکرمہ کا ایک بہت بڑا تاجر اور اسلام کی تاریخ میں جنہیں پہلا اسلام کا خلیفہ کہا جاتا ہے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے کان تک آواز گئی، آئے قرآن سنے، وہ بھی ایمان لے آئے. کہتے ہو تلوار تلوار، اور ایک ہفتہ نہیں گزرا، ہفتہ عشرہ گزرتے گزرتے وہ صحابہ ایمان لے آئے جن کو دنیا کے اندر جنت کی بشارت دی گئی، جن کو عشرے مبشرہ کہا جاتا ہے.
حضرت ابو بکر کی تبلیغ سے سعد ابن وقاص ایمان لے آئے، طلحہ ایمان لے آئے، زبیر ایمان لے آئے، عبد الرحمن ابن عوف ایمان لے آئے، یہ سارے اجلہ صاحب آئے. میں آپ کو بیچ میں اس لیے سنا رہا ہوں کہ اسلام کا تعلق قطعی تلوار سے نہیں ہے. یہ دنیا آپ کا یہی ملک اگر کامن ہو جائے، کامن کالی یہ قرآن پڑھنے کی خوبصورت اجازت دے دے، تو یہ پورا ملک کنورٹ ہو جائے گا، پورا ملک کنورٹ ہو جائے گا. اور جان لینا آج پوری دنیا کے اندر اسلام جتنا امریکہ اور یورپ میں پھیل رہا ہے کہیں نہیں پھیل رہا ہے. اور وہ ایمان لانے والے کسان نہیں، وہ ایمان لانے والے ان نون اور جاہل نہیں، وہ ایمان لانے والے ان پڑھ نہیں، یونیورسٹیوں کے لیکچرر ہیں، یونیورسٹیوں کے پروفیسر ہیں، یونیورسٹیوں کے ریڈر ہیں، فوجوں کے کمانڈر ہیں، لڑائیوں کے چیف ہیں، اتنی بڑی بڑی شخصیتیں روزانہ ایمان لا رہی. سمجھ رہے ہو؟ کیونکہ قرآن علمی کتاب ہے اس لیے پڑھا لکھا سب سے پہلے اس سے متاثر ہوگا. قرآن علمی کتاب ہے، اس سے بڑھ کر دنیا میں علم کی کوئی کتاب نہیں ہے. اس لیے جتنا ہی آدمی پڑھا لکھا ہوگا اتنا ہی سب سے زیادہ متاثر اس قرآن سے ہوگا. چلو بات ابو ہریرہ کی، مجھے ایک دو حدیثیں سنانی ہیں، بڑی پیاری پیاری اور حدیثیں ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بھاگے ہوئے اللہ کے نبی کے پاس آئے، اللہ کے نبی نے دیکھا کہ ابو ہریرہ لوٹ کے آ رہا ہے، اور پھر میرا ابو ہریرہ رو رہا ہے. اللہ کے نبی نے کہا ابو ہریرہ اب تم کیوں رو رہے ہو؟ کہنے لگے اللہ کے رسول، پہلے آ کے رو رہا تھا تو غم کے مارے رو رہا تھا، اور اب آیا ہوں تو خوشی کے مارے رو رہا ہوں. ابشر یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول بشارت ہو، ابھی آپ کا پیغام اور میسج میں نے اپنی امی کو نہیں سنایا تھا کہ اس سے پہلے میری امی نے کلمہ پڑھ کر کے سنا دیا ہے. میں بھاگا بھاگا آپ کے پاس آیا ہوں کہ چل کر اللہ کے حبیب کو بتا دوں کہ اے اللہ کے رسول میری امی نے اسلام قبول کر لیا ہے. حریص علیکم، اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ میرا نبی تمہارے لیے حریص. ابو ہریرہ نبی کا دربار، صحابہ. اور ایک بات آپ لوگ بھی نوٹ کر لو، آپ لوگ بھی مولویوں سے کہتے رہے اماموں سے بھی امام صاحب دعا کر دیجئے. مجھے ایسے مولویوں سے بھی بہت جگہ جلسوں میں جاتا ہوں، سلام دعا کے بعد فوراً ہی کیا حال ہے؟ نہیں مل صاحب خیریت نہیں ہے، بیٹا بیمار ہے، بیوی کو شوگر ہے، مجھ کو بھی ہارٹ کی شکایت ہو گئی، اور اس سال فصل بھی بہت خراب رہی، بمبئی کا بزنس بھی خراب ہو گیا. ملتے ہی جتنا وسانہ ہوتا ہے وسا دیتے ہیں، ایسا نہیں کر. الحمدللہ بولو، الحمدللہ بولو. دعا لینے کے لیے مدینے میں مدینے کے صحابہ اور ان کی اولاد نے پہلے نبی کی خدمت کیا، اور خدمت کر کے خوش کیا، تب گزارش کیا کہ یا رسول اللہ دعا کر دیجئے. اور اللہ یہی تعلیم سورہ فاتحہ، میں سمجھا رہا ہوں بیچ بیچ میں، باگے میں تقریر آگے بڑھاؤں گا. اللہ یہی تعلیم قرآن میں جو پہلی سورت سورہ فاتحہ ہے اس میں بندوں کو دے رہا ہے. ایسے نہیں آپ کہتے ہو الحمدللہ رب العالمین، ساری تعریف اللہ رب العالمین کے لیے، الرحمن الرحیم وہ رحمان رحیم ہے، مالک یوم الدین قیامت کے دن کا، بدلے کے دن کا مالک ہے. آپ اللہ کی تعریف کر رہے ہو، اور کرنے کے بعد جب آپ نے اللہ کی تعریف کر لیا تو کہتے ہو اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ صراط مستقیم کی رہنمائی کر. پہلے تعریف دعا مانگنے کا طریقہ، دعا کرانے کا طریقہ، اللہ سے بھی مانگنا ہو تو ایسے نہیں آیا بیٹھ گیا مانگنا. ارے دعا کے بھی آداب ہیں، ہر چیز کا ایک طریقہ ہے، آفس میں جانے کا طریقہ ہے، اور روڈ پر چلنے کا طریقہ ہے. اگر لیفٹ سائڈ چھوڑ دو گے رائٹ سے دوڑو گے تو ایک ہی کلومیٹر میں ایکسیڈنٹ ہوگا، مر جاؤ گے.
سب کے ضابطے متعین ہیں، سب کے طریقے متعین ہیں، دعا کے بھی آداب ہیں، مانگنے کے بھی طریقے ہیں۔ اللہ کی تعریف کرو، اور تعریف کرو سمجھ جاؤ خوب تعریف ہو گئی ہے، نبی پر درود بھیج لو، پھر مانگنا شروع کرو، دیکھو انشاءاللہ دعا قبول ہو جائے گی۔ ہاں، دعا میں رشتہ ناتا کاٹنے کی بات نہیں ہونی چاہیے، نبی نے منع کیا ہے، دعائیں قبول ہوتی رہیں گی جب تک رشتہ ناتا کاٹنے کی بات نہیں ہوتی، سمجھ رہے ہو؟ دعا مانگنے کا طریقہ ہے۔ صحابہ نے، انس رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کی 10 سالوں تک خدمت کیا، اللہ کے نبی نے کہا اللہم اقصر مالہ وولدہ، کیا کہہ دیا؟ 10 سال تک اس لڑکے نے نبی کی غلامی کیا، خدمت کرنے والا عجیب، جس کی خدمت کی جائے وہ عجیب، جس کی خدمت کی جا رہی، 10 سال یعنی 3500 دن گزارے انس نے نبی کے پاس، اور اس پیریڈ میں کبھی نبی نے رے نہیں کہا۔ یہ مثال دنیا سے کہیں لا کے دکھا دو، 3500 دن کا معاملہ ہے۔ ہفتے میں اپنے ملازم کو ڈانٹ دیتے ہو، سب کچھ کہہ دیتے ہو، جب 3500 گزر گئے دن، تب دعا کیا، اللہم اکثر مال و ولد، اے اللہ تو انس کے مال اور اس کی اولاد میں برکت دے۔ علماء نے سنایا ہوگا، میں بھی سنا رہا ہوں، نبی کی دعا انس کے لیے ایسی قبول ہوئی، ایسی قبول ہوئی۔ انس بولتے ہیں کہ مدینہ والوں کے باغ میں 1 سال میں پھل آتا، نبی نے دعا کر دیا، میرا باغ 6-6 مہینے پہ پھلنے لگا۔ اتنے لڑکوں کو دیا، اتنی لڑکیوں کو دیا، اتنے نواسوں کو دیا، اتنی نواسیوں کو دیا، کہ 93 لڑکوں لڑکیوں، پوتوں پوتیوں، نواسوں نواسیوں کو آنکھوں سے دیکھا تو موت ہوئی۔ جانا دعا لینے کا طریقہ، چلو بات چل رہی ہے ابو ہریرہ کی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے دیکھا، اللہ کے نبی سے سنایا، یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، امی ایمان لے آئی، آپ کو بشارت دینے کے لیے آیا ہوں۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہیں اور اپنے اس دیوانہ صحابی کی والحیت کو دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں۔ ابو ہریرہ نے ابھی مانگنا بند نہ کیا، التجا جاری رکھا، کہا یا رسول اللہ، آپ نے امی کی ہدایت کی دعا کر دیا، ایک دعا آپ سے اور بھی کروانا چاہتا ہوں۔ اللہ کے نبی نے کہا، ابو ہریرہ بولو وہ کون سی دعا کروانا چاہتے ہو؟ حضرت ابو ہریرہ نے کہا کہ اللہ کے رسول، ایک دعا یہ بھی کر دیجئے کہ جو بھی مومن مجھے پردیسی کو دیکھے اور میری اماں کو دیکھے، وہ لوگ ہم لوگوں سے پیار کرنے لگے۔ اللہ کے نبی نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا کے کہا کہ اے اللہ، ابو ہریرہ اور ابو ہریرہ کی ماں کو مومنوں کے نزدیک محبوب بنا دے۔ اللہ کے نبی نے یہ بھی دعا کر دیا۔ حضرت ابو ہریرہ بیان دے رہے ہیں، اس دعا کے بعد مدینہ یا مدینے کے بعد کا ایک بھی مسلمان ایسا نہیں ملتا کہ اگر ایک بار ہم لوگوں کو دیکھ لیتا تو ہم لوگوں کا دیوانہ ہو جاتا اور ہم لوگوں سے محبت کرنے لگتا۔ حریص علیکم، اللہ نے کہا، میں نے ایک مومن کا قصہ سنایا ہے، اب میں ایک یہودی کا واقعہ بخاری سے سنانا چاہتا ہوں، پھر ایک مشرک کا واقعہ بھی بخاری سے سنانا چاہتا ہوں۔ ایک مسلم، دو بخاری، ایک مومن کا واقعہ۔ نبی کے قریب جو بیٹھا رہا، نبی نے گرارنا کیا کہ وہ جہنم میں چلا جائے، یہ نبی کی شان تھی۔ مدینہ میں بتاؤں، مدینہ میں جب اللہ کے نبی گئے، کیا بتاؤں جی، ہائے رے، مدینہ ایک گاؤں تھا، ایک گاؤں تھا مدینہ۔ نبی کے پہنچنے کے بعد مدینہ تو رسول ہو گیا، جہاں نبی کا چاہنے والا تھا اپنا راج پاٹ چھوڑ دیا، اور چھوڑ کر کے آ کے نبی کے اس گاؤں میں بس گیا، اور دھیرے دھیرے اس گاؤں کا نام، جس کا یہ شریف تھا، اس کا نام مدینہ الرسول پڑ گیا۔ مدینہ الرسول معنی رسول کا شہر،
مدینہ کو انگلش میں سٹی کہا جاتا ہے، سٹی مینز شہر، اور عربی میں سٹی کو مدینہ بولا جاتا ہے، مدینہ معنی شہر. لیکن اگر مدینہ سٹی خالی بولا جائے مدینہ، تو پوری دنیا کا ہندو مسلم یہودی نصرانی مدینہ کہنے کے بعد اللہ کے حبیب کا شہر مدینہ ہی سمجھتا ہے. مدینے میں چھوٹے چھوٹے بچے بزرگ صحابہ نبی کی خدمت الگ کرتے تھے، اور ان کے بچے الگ نبی کے پاس مسجد نبوی میں گھومتے رہتے تھے کہ اللہ کے نبی کب نکلیں، ہم لوٹا لے کر کے دوڑ پڑے استنجا کے لیے پانی دے دیں. ایسے چھوٹے چھوٹے بچے دوڑتے رہتے تھے. مدینہ کے ارد گرد چار بڑی بستیاں یہودیوں کی تھیں، بنو قینقہ، بنو نذیر، بنو قریظہ، اس کے آگے بہت بڑی بستی خیبر، یہ یہودیوں کا اہل کتاب کا علاقہ تھا. انصاریوں کے بچے اللہ کے نبی کی خدمت کر رہے ہیں، گاؤں میں جیسے ہندو مسلم کے بچے آپس میں کھیلتے، ایک یہودی کا بچہ اپنے باپ کے پاس گیا کہ ابا، کہا بولو بیٹا، کہا ابا آپ سے اجازت لینے آیا ہوں. کہا کس چیز کی اجازت بیٹا؟ کہا مدینہ کے انصاریوں کے بچے اپنے پیغمبر کی خدمت کرتے ہیں، میرا دل بھی مچلتا ہے کہ میں اس پیغمبر کی خدمت کروں، ابا آپ اجازت دے دیجئے، میں بھی اس نبی کی خدمت کرنا چاہتا ہوں. کون؟ یہودی کا بیٹا ہے، یہودی کا بیٹا ہے. باپ نے اجازت دے دیا لڑکا سمجھ کر کہ بیٹا بچے ہو، جاؤ تم بھی نبی کی خدمت کرو، جاؤ خدمت کرو، اجازت ہے. لڑکا نبی کی خدمت کرتا رہا. اللہ کے نبی کی سنت ہے، سن لینا، کہ آپ فرض نماز سے جب سلام پھیرتے تھے تو اپنا منہ مصلیوں کی طرف کرتے تھے. اقبلا، حدیث میں کیا الفاظ ہیں بخاری کے، اقبلا یعنی آپ اپنا رخ نمازیوں کی طرف. بہت بڑی مصلحت اس میں. اور مسجدوں میں چلے جاؤ تو نمازیوں کی طرف منہ نہیں کیا جاتا، اتر کیا جاتا. جانتے ہو کیا راز ہے؟ وہ کہتے ہیں مدینہ سے اتر میں مدینہ شریف ہے، ادھر منہ کر لیں گے تو نبی کے روضے کا بھی دیدار ہو جائے گا. معاذ اللہ، تمہارا نبی تھا کہ سلام پھیرتا تو مقتدیوں کی طرف منہ کرتا تھا، اور ادھر ادھر سامنے دیکھ کے اندازہ ہمارا نبی کر لیتا کہ کون آیا ہے کون نہیں آیا. اگر کوئی نہیں تو پوچھتے کہ فلاں آج نہیں آئے، بیمار تو نہیں؟ بیمار ہوتے تو تیمارداری کے لیے جاتے، علامت کے لیے جاتے، اور کوئی بات سنتے تو مدد کے لیے جاتے. یا اس میں ایک امام، یا آج والا امام نہیں، آج تو آپ لوگوں نے امام کو وہ دعا غلامی والا امام، نہیں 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 نہیں، نبی کے عہد میں اور خلافت کے دور میں امام جو ہوتا تھا وہ امامت بھی کرتا، خلافت بھی کرتا، امامت بھی کرتا، کمانڈری بھی کرتا، امامت بھی کرتا، محلے میں گلیوں میں کوچ گھوم کر کے غریبوں اور مجبوروں کی ہمدردی بھی کرتا تھا. آج والے امام نہیں، ہر مقتدی ڈانٹ رہا کہ پوچھا نہیں. میں اپنی بات کرتا ہوں، میں نے بمبئی میں ائمہ کو جب دیکھا، سن لینا بیچ بیچ میں بول رہا ہوں، اور آپ اپنے ایمان کا جائزہ لے لو، اپنے پڑوسیوں کو دیکھ لو کہ وہ اپنے سادھو سنتوں کو جو لنگوٹا پہنتے ہیں ان کو پھول کپڑا پہننا بھی نہیں آتا، وہ اپنے ان بد عملوں کو ہیلی کاپٹروں میں لے کر کے گھماتے ہیں. اور جب میں نے بمبئی میں دیکھا کہ مسجد میں ایک امام بھی ہے، امامت بھی کرتا ہے، اور وضو خانہ میں وہ پونچھا لگاتا ہے، تو میں دھس گیا دیکھ کر کہ یہ قوم آگے نہیں جا سکتی. جو اپنے پیشواؤں سے پونچھا لگوائے اور جھاڑو لگوائے. میرے عزیزوں، تم نے جب امام بنا دیا، پیشوا بنا دیا، تو وہ کام آپ کیوں نہیں کرتے ہو؟ ابھی ایک جگہ کی بات ہے، اسی سفر میں پانی کی ٹنکی فل ہو گئی، مسجد کے ٹرسٹیان کا ایک ممبر بٹن آف نہیں کر رہا، وہ ڈھونڈ رہا ہے کہاں ہے، وہ کہاں گئے امام؟ کیا بات ہے؟ ارے بتاؤ کہاں ہے؟ کہاں نہیں، فلاں جگہ. ارے وہ کہہ دو کہ بٹن جا کر کے سوئچ آف کر دے. بتائیے سوئچ آف کرنے کے لیے بھی کس کو ڈھونڈ؟ تمہاری ذہنیت ہے، اور تمہارے نبی کی ذہنیت کیا تھی؟ اللہ اللہ.
یہودی کے بچے کو اجازت مل گئی، یہودی کا بچہ اللہ کے حبیب رحمت والا پیغمبر، کائنات کا سب سے پیارا، مومنوں کی آنکھوں کا تارا، اس پیغمبر کی خدمت، آپ کو کیا پتا نبی کیا، نبی کو جس نے دیکھا نبی کو بھلا نہیں پایا، نبی کو جو ایک بار دیکھ لیتا وہ چھوڑتا نہیں تھا، کہا نہیں نہیں، گھر بھول جاتا، بیوی بھول جاتا، نبی کو چھوڑ کر کے نہیں جاتا۔ وہ یہودی کا بچہ نبی کی خدمت کر رہا، اللہ کے نبی دیکھ رہے ہیں کہ یہودی کا بچہ بھی انصاریوں کے بچوں کے ساتھ میری خدمت کر رہا ہے۔ اللہ کے نبی کی شان تھی، بچے نبی سے سلام کرتے، اللہ کے نبی مصافحہ کرتے، مصافحہ کر کے ان کے سروں پر ہاتھ پھیرتے، ان کے رخسار پر ہاتھ پھیرتے، اللہ کے نبی روزانہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بچے ہماری خدمت میں لگے۔ دو چار چھ دن گزر گیا، یہودی کا بچہ نظر نہیں آ رہا۔ دھیان سے سننا، بخاری کی حدیث، اللہ کے نبی نے پوچھا کہ بچے سب نظر آ رہے ہیں، وہ یہودی کا بچہ نظر نہیں آ رہا۔ بتایا گیا کہ یا رسول اللہ وہ تو سخت بیمار ہو گیا۔ کیا کہتے ہو؟ نبی غیب جانتا، نبی صحابی سے پوچھ رہا ہے بچہ کہاں ہے، نبی غیب نہیں جانتا، نبی کو بذریعے وہی پل پل کی خبر دی جاتی ہے۔ بیچ میں بول دیتا ہوں، پل پل کی خبر کا نام غیب نہیں ہے، غیب صرف اللہ جانتا ہے۔ آپ کو بتایا گیا کہ یا رسول اللہ یہودی کا بچہ شدید بیمار ہے، اتنا بیمار ہے کہ آنے جانے کے قابل نہیں ہے۔ اللہ کے نبی نے نماز پڑھنے کے بعد سوال کیا تھا اپنے صحابہ سے، جب سن لیا کہ بیمار ہے، اللہ کے نبی نے کہا آؤ چلو اس بچے کو دیکھنے کے لیے چلتے ہیں، تمہارا چچا بیمار ہے، چند ٹکوں کے لیے ناراض ہے، بغل میں چچا تڑپ رہا ہے، لیکن دنیا کے لیے سگا بھتیجا اپنے چچا کو دیکھنے نہیں جا رہا ہے، اپنے رشتہ داروں کی تم خبر گیری نہیں کر رہے ہو، تمہارا نبی ہے ایک یہودی کا بچہ جو نبی کو چند دن پانی دیا ہے، بیماری کی خبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی ہے، آپ نے اپنے صحابہ کو لیا، آؤ چلتے ہیں دیکھتے ہیں کہ اس لڑکے کی طبیعت کیسی ہے۔ سب حدیثوں میں بھرا پڑا ہے، علماء فضلہ بیان کریں نا، تب سمجھ میں آئے گا کہ آپ کا سلوک مسلمانوں کے علاوہ غیروں کے ساتھ کیسا تھا۔ سمجھ رہے ہو؟ ان ساری حدیثوں کو پوری تقریر کر جاتا، کیا آہی واہی پیروں فقیروں کا قصہ سنا کے تقریر ختم کر دیتا۔ اللہ کے نبی، تمہارا نبی چلا ہے، اور چلتے چلتے اس محلے میں پہنچا جہاں یہودی رہا کرتا تھا، دروازہ بند تھا، دستک دیا، دروازہ کھلا، یہودی کی نظر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر پڑی۔ یہودی نے دیکھا کہ مسلمانوں کا نبی پیغمبر ہمارے بیٹے کو دیکھنے آیا ہے، دروازہ کھولا، غم میں ڈوبا ہے، گھنٹے گزر گئے، بچے نے آنکھ نہیں کھولی ہے، چٹائی پر بچہ پڑا ہے کمرے میں۔ اللہ کے نبی اندر گئے، رحمت والا پیغمبر، ارے وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مرادیں غریبوں کی برلانے والا، خطا کار سے در گزر کرنے والا، بدندش کے دل میں گھر کرنے والا، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چل کر پیدل یہودی کے گھر پہنچ گئے۔ یہودی کا باپ اللہ کے حبیب کو دیکھ رہا ہے، وہ سمجھ گیا میرے بیٹا، میرا بیٹا اس پیغمبر کی خدمت کر رہا تھا،
पैगंबर को शायद खबर हुई है, वो मेरे बेटे को देखने आए। अल्लाह के नबी खड़े हैं, लड़का चटाई पे सो रहा है, घंटा गुजर गया, बेटा बेटा कह करके यहूदी पुकार रहा है, दुख के मारे बेटा आंख नहीं खोल रहा, इतनी तकलीफ है आंख नहीं खोल रहा। अल्लाह के नबी खड़े, रहमत वाला पैगंबर आवाज लगाई, या अब्दुल्ला, आवाज लगाई कि अल्लाह के बंदे, रसूल की आवाज, नीम बेहोशी के आलम में लड़का कई घंटा से देखा नहीं, रसूल की आवाज कान में घुसी, लड़के ने आंख खोल दिया। मारे खुशी के यहूदी का बाप रोने लगा कि मेरे बेटे, तेरे बाप ने कितनी बार बेटा बेटा कह के पुकारा मगर तू नहीं देखा, कान बुला दिया है तुझे, किसने आवाज दे दी है तुझे, आंख खोल दिया। अल्लाह के नबी की खिदमत किया था बेटा, नबी ने सोचा मरने वाला है, मेरा खिदमत करने वाला जहन्नम में ना चला जाए, इसलिए अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह ने कहा, क्या कहा, या अब्दुल्ला अस्लिम, ऐ अल्लाह के बंदे अस्लिम, इस्लाम ले आ, का इस्लाम ले आ, ला इलाहा इल्लल्लाह कह दे। लड़का सुन चुका है और नबी करीम को टकटकी बात करके देख रहा है कि अल्लाह के नबी कलिमा पढ़ने के लिए कह रहे हैं। अल्लाह के नबी को देखकर अपने बाप को देखना शुरू किया कि कहीं कलमा पढ़ूं तो बाप नाराज ना हो जाए। कलमा लड़का है, अल्लाह के नबी की आवाज सुनकर नबी को देखने के बाद बाप को देखना शुरू कर दिया। यहूदी का बाप कोई भी बाप होता है तो बाप जानता है औलाद का गम क्या है, इसको बाप ही जानेगा, कोई नहीं समझ सकता। ये छोटे लड़के, नहीं रहने दीजिए पंखा, छोटे बच्चे बाप बेटा बेटा कह करके पुकारता मुड़ के चला जाता है, लेकिन जब यही लड़का जवान होकर साहबे औलाद होता है तब समझता है कि मेरा बाप कितनी मोहब्बत से पुकारता था। और जब साहबे औलाद होता है तब बाप की हकीकत समझ में आती कि उसके सीने में कितनी मोहब्बत। अपने बाप को देख रहा है, यहूदी समझ गया कि मेरा बेटा लगता है कि मेरा खौफ खा रहा है, अदब खा रहा है। एक बार अपने बाप को देखे, एक बार अल्लाह के हबीब को देखे, कुछ देर इधर नजर रखे, कुछ देर उधर नजर रखे। यहूदी समझ गया, बोल पड़ा अपने ताकने वाले बेटे को, ऐ मेरे बेटे आते अबल कासिम, हदीस के अल्फाज हैं, आते अबल कासिम, अबुल कासिम मोहम्मद रसूलुल्लाह की कुन्नियत है, ऐ मेरे बेटे तुम अबुल कासिम की बात मान लो। इधर बाप ने कहा, उधर लड़के ने कहा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मोहम्मद रसूलुल्लाह। कलमा पढ़ा, चंद दकीका गुजरा था कि आंख पथरा गई, पलकें चढ़ गई, रूह निकल गई, इंतकाल कर गया लड़का, तुम्हारा नबी दरवाजे के बाहर निकला और निकलने के बाद दोनों हाथों को उठा लिया, अल्हम्दुलिल्लाह जुमला बोला, शुक्र है अल्लाह का, तमाम तारीफ है अल्लाह की, अल्लज़ी अनकज़हु मिनन नार, जिस अल्लाह ने इस लड़के को जहन्नम से बचा लिया। हरीसुन अलैकुम, अल्लाह तुम्हारे नबी के बारे में बोलता है, तुम्हारा नबी तुम्हारे लिए बड़ा हरीस है,
تم جہنم میں چلے جاؤ، نبی گوارا نہیں کر سکتا، کبھی گوارا نہیں ہے۔ اور بتاؤ قیامت کا دن ہوگا۔ سورہ زحا میں اللہ نے، سن لینا، قرآن موجود ہے، نظر نہ جائے تو میرا قصور نہیں ہے۔ سورہ زحا میں اللہ نے اپنے حبیب کی شان میں کہا ہے، وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، میرے حبیب میں تجھے اتنا دینے والا ہوں کہ تم خوش ہو جاؤ گے۔ سن رہے ہو، کسی نبی کو اللہ نے ایسا نہیں کہا ہے، مگر اپنے حبیب کو کہا ہے کہ میں تمہیں اتنا دینے والا ہوں کہ تم خوش ہو جاؤ گے۔ اس آیت کی تفسیر میں علامہ عبدالحق حقانی نے تفسیر حقانی میں لکھا ہے کہ قیامت کا دن ہوگا، اللہ کے نبی سفارش کر رہے ہوں گے، اور جہنم سے تمام مجرمین جو موعید ہے، عمل کم ہوگا، جہنم سے نکل رہے ہوں گے، اللہ نکال کر کے جنت میں داخل کر رہا ہوگا۔ آواز آئے گی، اللہ کی طرف سے آواز آئے گی، اے میرے حبیب، کیا تم خوش ہوئے کہ نہیں خوش ہوئے؟ اللہ پوچھے گا، خوش ہو گئے؟ آئے آئے، اللہ کے نبی بول پڑیں گے، اللہ جب تک میرا ادنا امتی جہنم سے نکل نہیں جائے گا، محمد کو خوشی نہیں مل سکتی۔ حریص علیکم، تمہارا نبی تمہارے لیے بہت زیادہ حریص ہے، بہت حریص۔ ایک حدیث اور لمبی سنانی تھی مشرک کی، اس میں گھنٹہ لگے گا، اس لیے ایک دوسری پیاری حدیث سنا دیتا ہوں، اس پر تقریر میں بھی روزہ سے ہوں، اور میری آنکھوں میں دو دنوں سے اچانک دائیں سائیڈ میں درد ہے، سویا نہیں ہوں۔ کل میں نے 3-4 پروگرام مسلسل دیا۔ ہمارے بھائی عبدالسلام صاحب ہمارے پڑوسی ہیں علی گڑھوا کے، خیر انہیں خبر ملی، میں بھی یہ چاہتا ہوں۔ میرے عزیزوں، مجھ کو صدمہ کیا ہے، یوٹیوب جب کھولتا ہوں تو ان کی تقریریں ملتی ہیں جن کو اردو بھی بولنا نہیں آتا، ان کی تقریریں ملتی ہیں جو قرآن اور حدیث نہیں بیان۔ یہ میرے لیے ٹریجڈی۔ میں نے بھی پورے ملک میں اتنی تقریر کی ہے کہ مولانا عبدالرحیم امجد نیپالی کے بعد مجھ سے زیادہ پورے ملک میں کسی نے تقریر نہیں کیا، لیکن چونکہ میرے پاس کمیٹی بیکنگ والی نہیں کہ یوٹیوب پر ڈالے، اور میں ایسے ہی تقریر کرتا ہوں جیسے آپ کو سنا رہا ہوں، خالی قرآن خالی حدیث۔ میں جس محلے میں ہوں یہ لوگ جانتے ہیں، نوگڑھ میں 20 سال سے بسا ہوں، پورا کا پورا محلہ میرے ہاتھ پر اہل حدیث ہوا، سارے بدعتی تھے، اور میں نے کسی کو کچھ نہیں کہا، خالی میں قرآن حدیث سناتا رہا، اور دن بدن وہ بدلتے رہے بدلتے رہے بدلتے رہے۔ ایک صاحب کوڑرا سے آئے مٹی دینے، جنازہ دیکھا، کہا یہ تو غضب ہو گیا، یہاں تو قبروں پہ اذان ہوتی تھی، یہ کیا ہوا؟ تو ایک آدمی نے اشارہ کیا کہ یہ جو مولوی کھڑے ہیں ان سے پوچھ لو۔ میں نے کہا اللہ قبول فرمائے، اے اللہ تو نے مجھے غلام بنایا، میری غلامی تو نے قبول کر لی، یہ میرے لیے فخر کی بات۔ ایک حدیث پیارے نبی کی اور سن لو، اس پر تقریر ختم کر رہا ہوں، ایمان تازہ ہو جائے گا انشاءاللہ۔ ایک صحابی سعد ابن عبادہ ہیں، امام ابو داود اور 2-3 اور محدثین نے اس حدیث کو روایت کیا ہے، یہ مرسل بھی روایت کی گئی ہے اور متصل بھی روایت کی گئی۔ میں حدیث کا حکم بھی سنا دے رہا ہوں چونکہ ریکارڈ ہو رہا۔ ایک صحابی سعد ابن عبادہ وہ بیان دیتے ہیں، کہتے ہیں زارنا رسول اللہ، یہ الفاظ کہ اللہ کے نبی ہمارے گھر آئے، اللہ کے نبی ہمارے گھر کی طرف آئے، ہمارے گھر آئے، دروازہ بند تھا۔ نبی کی سنت ہے کہ کسی کے گھر جانا ہو تو کہو السلام علیکم، سلام کرو، پھر پوچھو آنے کی اجازت ہے کی نہیں، اگر نہ ملے تو پھر کہو السلام علیکم، آنے کی اجازت ہے کی نہیں، پھر اگر اجازت نہ ملے تو تیسری بار پھر کہو السلام علیکم، کیا آنے کی اجازت ہے کی نہیں، اگر 3 بار سلام اور اجازت نہ ملے تو آپ لوٹ کر کے چلے جاؤ، کسی کے مکان میں اس کے بغیر کسی کو داخل ہونے کی اجازت نہیں۔ کیا پیارا طریقہ ہے، نبی نے آپ کو آپ کے گھروں میں بھی کہا ہے، گھروں میں جاؤ تو سلام کر کے جاؤ، تاکہ تمہاری آمد کی خبر تمہاری ماں، تمہاری بیٹی، تمہاری بہن کو ہو جائے، تاکہ اگر بے پرد ہوں
تو بے پردگی کی جگہ پہ تمہاری نظر نہ پڑ جائے. اتنی پیاری تعلیم کون دے سکتا ہے؟ سعد ابن عبادہ کہہ رہے ہیں زارنا رسول اللہ، اللہ کے نبی ہمارے گھر آئے، دروازہ بند تھا، کھڑے ہو کر کہے السلام علیکم یا آل سعد، اے سعد کے گھر والو تم پر سلامتی ہو. سعد، غور سے سننا یہ حدیث جو سنانے جا رہا ہوں. اللہ کے نبی نے زور سے کہا السلام علیکم یا آل سعد. مکان کے اندر سعد بیٹھے ہیں گھر کے مالک، بغل میں بیوی بیٹھی ہوئی ہے اور بغل میں اتنا بڑا لڑکا بیٹھا، چھوٹا سا لڑکا 14-15 سال کا. نبی نے زور سے کہا السلام علیکم، تو سعد نے اندر سے کہا وعلیکم السلام. کیا کہا؟ سننا، سنے ہو حدیث یہ؟ اللہ کے نبی نے کہا السلام علیکم، سعد نے اندر سے کہا وعلیکم السلام دھیرے سے. اللہ کے نبی نے دوسری بار کہا السلام علیکم یا آل سعد، اے سعد کے گھر والوں تم پر سلامتی ہو. سعد نے اندر سنا کہا وعلیکم السلام، بغل میں بیٹھا بیٹھا ہے، اپنے باپ کا ہاتھ پکڑ لیا، کہا ابا آپ کو پتا ہے کہ سلام کرنے والا کون ہے؟ تمہارے دروازے پر اہرا غیرہ نہیں، جناب محمد الرسول اللہ کھڑے ہیں اور وہی سلام کر رہے ہیں. بیٹا، کہا زور سے کیوں؟ چپ چپ مت بول، خاموش، ڈانٹا کہا بولنا نہیں. باپ تھا، ہر باپ بیٹے کو ڈانٹتا ہے تو بیٹا خاموش ہو جاتا ہے. کہا بولنا نہیں، چپ رہنا، بولنا نہیں بتا دیتا ہوں، خاموش رہنا، میں جواب دے رہا ہوں، وہ کر رہے ہیں، تم کو اس سے کیا لینا دینا ہے؟ کہا تم کو اس سے کیا بس؟ بیٹے کو باپ نے ڈانٹا. اللہ کے نبی، ہائے ہائے، آمینہ کے لالے تیسری بار کا السلام علیکم یا آل سعد. سعد نے کہا وعلیکم السلام ورحمت اللہ. اللہ کے نبی نے تین بار سلام کر لیا، سمجھ گئی اجازت نہیں مل رہی، کوئی اندر آنے کی اجازت نہیں دے رہا ہے، دروازے کا شگاف تھا. اندر سے ساتھ دیکھ رہے تھے کہ اللہ کے نبی کھڑے ہو کر سلام کر رہے ہیں، تین بار سلام کیا، سلام کرنے کے بعد اللہ کے نبی دروازے سے مڑ گئے اور جانے لگے. چند قدم چلے تھے کہ ساتھ اندر سے اٹھے، دروازہ کھولے اور دوڑ کر کے گئے، اللہ کے نبی کو پیچھے سے پکڑ لیا، کمر پکڑ لیا، یا رسول اللہ کہاں جا رہے ہیں؟ اللہ کے نبی نے مڑ کے دیکھا، کہا صاحب تین بار سلام کیا ہوں، اندر آنے کی اجازت مانگی ہے، جب جواب نہیں ملا تو میں نے سوچا کہ اجازت نہیں مل رہی ہے، لوٹ جاؤں. سعد نے کہا، حدیث کے الفاظ، سعد نے کہا کہ یا رسول اللہ میں آپ کے سلام کو سن رہا تھا، ولیکن ارد ردن خفیہ، لیکن میں دھیرے دھیرے جواب دے رہا تھا کہ آج ہمارا نبی ہمارے قریب کھانے پہ آیا ہے، ہمارا نبی ہمارے گھر والوں کو سلام اور دعا دے رہا ہے، میں نے سوچا میرا نبی آج جتنی بار دعا دے دے گا میرا گھر نبی کی دعاؤں سے بھر جائے گا. سن رہے ہو عزیزو؟ کون تھے صحابہ؟ تھے، بند کر رہا ہوں، گھبرائیے نہیں، میں بھی روزے سے ہوں، آپ تو بیٹھ کے سن رہے ہو، میرے ایمان کو دیکھو آپ کہ میں کیسے ثابت قدم ہو کے سنا رہا ہوں. کہا آپ کی دعا لے رہے تھے کہ آپ کی دعاؤں سے گھر بھر جائے، یہ موقع ملے نہ ملے، پھر یہ نبی دروازے پہ کھڑا ہو کے سلام کرے نہ کرے، اور نبی جب دعا دے کو کیا کہنا،
دروازوں پہ تو سمدھی دماغ سسر آتے ہیں، لیکن کس کے دروازے پر جناب محمد الرسول اللہ آتے ہیں؟ دروازہ کھول کر اندر لے گئے، پہلے سے بیوی کے ساتھ پلان بنایا تھا، اپنی بیوی بیٹوں سے کہا کہ بیٹا غسل خانے میں پانی لے جاؤ، آج اپنے گھر میں میں نبی کا غسل کراؤں گا، آج میرے گھر میں نبی نہائیں گے۔ تحفہ لا کے رکھا تھا، کیا تحفہ لا کے رکھا تھا؟ کہا نہا لیں گے تو ہی پہنواؤں گا نبی کو۔ ایک چادر رنگی ہوئی زعفرانی چادر سعد بن عبادہ لا کے رکھے ہوئی ہے، باتھ روم میں پانی رکھ دیا گیا، اللہ کے نبی نے غسل کیا اور غسل کرنے کے بعد فارغ ہوئے، سعد بن عبادہ ہاتھ میں لے کر گئے، یا رسول اللہ غریب کا نذرانہ قبول کر لیجئے، دیا نبی نے اوڑھ لیا، غریبی کا زمانہ تھا، چادر پہن لیتے کچھ اوڑھ لیتے تھے۔ نکل کر کے آئے، نبی کی شان کیا تھی، کوئی زکات بھی ایک روپے کا لاتا تو دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیتے، اللہ اس کے مال میں برکت دے زکات میں بھی، سمجھ رہے ہو، ہماری بھی ذمہ داری ہے۔ مجھ سے بہت سے مولوی کہتے ہیں تم بہت دعا دیتے ہو، بہت بخت، میں نے کہا عربوں میں چلے جاؤ سلام کرو تو جواب میں وعلیکم السلام کے بعد دس دس دعا دیتے ہیں عرب کے لوگ، بڑا ہے تو اللہ آپ کو ہاں اللہ آپ کو عزت دے اور باقی رکھے، چھوٹا ہے حیاکم اللہ حیاکم اللہ حیاکم اللہ، اتنی یہ نبی کی سنت ہے، وہاں موجود ہے، ایک روپیہ زکات کا اس پر بھی نبی دعا دیتے تھے، اللہ اس کی کمائی میں برکت دے، اللہ اس کے مال آل میں برکت دے۔ اللہ کے نبی نکل کر کے آئے، سعد بن عبادہ نے بیٹھنے کے لیے نبی کو جہاں کہا تھا، اللہ کے نبی آ کے بیٹھ گئے، بیٹھنا تھا کہ رحمت والے پیغمبر نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھایا، چاہنے والا صحابی ہے، مکان پر دعوت دیا ہے، دعا کے لیے ہاتھ اٹھایا اور کہا اللہم اجعل صلاتک ورحمتک علی آل سعد، اے اللہ اپنی رحمتوں کو سعد کے گھرانے پر نازل کر دے، اللہ اپنی برکتوں کو سعد کے گھرانے پر نازل کر دے۔ نبی نے دعا دے دیا، دیا دعا، بیوی سے اشارہ کیا کہ جلدی سے کھانا لاؤ، اللہ کے نبی کے پاس وقت کم ہے، جلدی سے کھانا نکل کے آیا، رکھا، اللہ کے نبی نے کھانا کھایا، کھانا کھانے کے بعد بیٹے کو بلایا کہ گدھا لے آؤ زین کسو، زین لگایا، اللہ کے نبی پیدل تھے لیکن مہمان سعد بن مبارک، صحابہ گوارا کہاں کرتے کہ میرے دروازے پہ نبی پیدل آئے اور لوٹ کر کے پیدل جائیں۔ سعد بن عبادہ نے کہاں کیا، رسول اللہ آپ کے لیے سواری کا انتظام کر دیا ہوں، آپ اس پر بیٹھ کر گھر جائیے، پیدل آئے تھے، یہ مہمانی کا طریقہ، مہمانی کا طریقہ یہ، سمجھ رہے ہیں؟ اللہ کے نبی بیٹھنے چلے تو سعد بن عبادہ نے اپنے بیٹے قیس کو بلایا، کہا قیس تم اللہ کے نبی کے ساتھ چلتے چلتے چلے جاؤ، اس لیے کہ اللہ کے نبی اکیلے جائیں یہ اچھا نہیں لگ رہا ہے۔ اللہ کے نبی نے جب دیکھا کہ سعد اپنے بیٹے کو ہمارے ساتھ کہہ رہے ہیں چلنے کو، تو اللہ کے نبی نے کہا بیٹا اور میرے پیچھے اس پر بیٹھ جاؤ۔ لڑکا گیا اپنے ابا کے کان میں بولتا ہے کہ ابا شرم آ رہی ہے نبی صاحب کے ساتھ بیٹھتے ہوئے، ہمت نہیں ہو رہی ہے کہ نبی صاحب کے ساتھ میں بیٹھ جاؤں۔ سعد بن عبادہ نے کہا یا رسول اللہ بیٹا شرما رہا ہے، ادب کھا رہا ہے، مارے ادب کے آپ کے ساتھ بیٹھنا نہیں چاہتا ہے۔ اللہ کے نبی نے کہا صاحب بیٹا جب بیٹھے گا تبھی جائے گا، میں بیٹھ کے جاؤں پیدل جائے وہ یہ محمد کو گوارا نہیں ہے، اگر نہیں جائے گا تو میں اکیلے چلا جاؤں گا لیکن پیدل لے کر نہیں جاؤں گا۔ وَبِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ، اللہ نے کہا یہ نبی مومنوں کے ساتھ رعوف رحیم ہے، بہت رحم کرنے والا۔ اللہ ہماری اور آپ کی حاضری قبول فرما لے، اللہ ہمارے روزوں کو قبول فرما لے،
ہمارے نوافل کو قبول فرما لے، ہمارے فرائض و واجبات کو قبول فرما لے، ہمارے رکوع اور سجدوں کو قبول فرما لے، ہمارے صدقہ اور زکوٰۃ کو قبول فرما لے، ہمارے قرآن کی تلاوتوں کو قبول فرما لے۔ اے اللہ، ہم جو بھی کر رہے ہیں تیری نظروں کے سامنے ہیں مولا، اگر کمی بیچی ہو تو معاف کر کے شرف قبولیت سے نواز دے۔ اے اللہ، ہم تمام تیری جنت کے محتاج ہیں، اپنی جنت میں ہم تمام کو داخل فرما دے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ بند کرو مائک۔